إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه: الرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو تاجدار مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یہ انسانی معاشرہ مختلف خاندانوں اور گھروں سے مل کر کے بنتا ہے. کوئی بھی گھرانہ، کوئی بھی خاندان اپنی قدر و منزلت کے اعتبار سے معاشرے میں اتنی ہی اہمیت اور اتنا ہی مقام رکھتا ہے. جیسے کوئی عمارت ہو، عمارت کی اینٹیں
اس میں استعمال کیا جانے والا دوسرا سامان اور مٹیریل، یہ تمام کی تمام اس عمارت کی خوبصورتی، عمارت کی مضبوطی میں ہر کوئی اپنا رول اور اپنی اہمیت رکھتے ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے ہر شخص، ہر گھر اور ہر خاندان اس امت کے بننے بگڑنے میں، اس معاشرے کے سدھرنے اور غلط راستے پر چلے جانے میں ہر کسی کا رول، ہر کسی کی تاثیر اور ہر کسی کی ذمہ داری یقیناً کچھ نہ کچھ ہے۔ جو گھرانہ جتنا بڑا ہوگا، جتنا اثر انداز ہوگا، معاشرے میں اس کا جو مقام ہوگا، اس گھرانے کے اچھے اور برے اثرات معاشرے پر اسی انداز سے پڑتے ہیں۔ چھوٹا معمولی گھرانہ ہو تو اس کے اثرات مختصر سے صحیح لیکن ضرور ہوتے ہیں، امت اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اور جو گھرانہ جتنا بڑا ہو، چاہے جس اعتبار سے آپ اس کے بڑے پن کو لے لیں، اتنا ہی اس کا اثر نیکیوں میں ہو کہ برائیوں میں معاشرے پر ضرور پڑتا ہے۔ اسی لیے شریعت مطہرہ میں ہر گھر کے تعلق سے، ہر گھرانے کے تعلق سے مختلف احکامات ہمیں ملتے ہیں کہ ہر کوئی اپنے آپ کو اور اپنے ماتحتوں کو اور اپنے متعلقین کو جمائے رکھے، جوڑے رکھے اور ان کو صحیح راستے پر لگائے رکھنے کی کوشش میں لگا رہے۔ قرآن مجید میں اسی قسم کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قسم کھاتے ہوئے کہا کہ لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقت الانسان في كبد۔ ووالد وما ولد، پیدا کرنے والے باپ کی اللہ نے قسم لی اور پیدا ہونے والی اولاد کی اللہ نے قسم لی، یعنی بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی تمام ذریت مراد ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی سکن کی، رہنے کی جگہ کی اور رہنے والوں کی، مدینے کی اور مدینے کے ساکنین کی اللہ نے قسم کھائی۔ تو یقیناً اسی توالد و تناسل سے، اسی خاندان کے بڑھتے ہوئے طریقے سے ایک گھرانہ اور خاندان بنتا ہے، اور اس کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو اس کے اعتبار سے عطا کی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ الرجل راع فی اہل بیتہ ومسئول عن رعیتہ، کہ مرد آدمی اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے اور اسے اپنی ذمہ داری کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، اور عورت اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہے، اسے اس کی ذمہ داری کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ تو معزز حاضرین، عام طور پر یہ خاندان، یہ گھرانہ والدین اور اولاد سے مل کر کے بنتا ہے۔ شوہر، بیوی اور ان کی اولاد، یہ سب سے اہم رکن ہے، اور کسی بھی گھرانے کے کامیاب ہونے کے لیے عمومی طور پر علماء کرام نے تربیت سے متعلق، نفسیات سے متعلق علم رکھنے والوں نے جو باتیں ذکر کی ہیں وہ یہ ہے کہ اس کے تین ستون ہیں۔ کسی بھی گھر کو اگر خوشگوار ماحول میں اپنا
اپنا گھر رکھنا ہے، اچھے ماحول میں اپنی زندگی گزارنی ہے، تو ان تین چیزوں کا اسے خصوصی طور پر خیال کرنا پڑے گا۔ سب سے پہلی چیز الحب والمودہ، کہ محبت چاہت یہ کسی بھی گھر کو لے کے چلتی ہے۔ شوہر بیوی سے محبت کرے، بیوی شوہر سے محبت کرے، والد اپنے بچوں سے محبت کرے، ماں اپنے بیٹوں سے محبت کرے، اولاد کو والدین سے محبت ہو، یہ شریعت کی ایک مطلوبہ چیز ہے۔ اگرچہ یہ ہر کسی سے اس بات کا مطالبہ ہے، چاہے مرد ہو کہ عورت، بڑا ہو کہ چھوٹا، وہ دوسروں کے ساتھ محبت سے پیش آئے، لیکن عورت خصوصی طور پر اس کی زیادہ محتاج ہے۔ عورت سے خصوصی طور پر اس کا زیادہ مطالبہ کیا گیا ہے، کیونکہ تقریباً تربیت کی ذمہ داری، پالنا پوسنا، بچپن سے لے کر کے ایک حد تک بڑا کرنا، اللہ تعالیٰ نے عورتوں کی گود اس کے لیے رکھی ہے جو شفقت، رحمت، محبت اور پیار بھری ہونی چاہیے۔ عورتیں زیادہ حق رکھتی ہیں کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے شوہروں کے ساتھ زیادہ محبت کا اظہار کریں، زیادہ محبت دکھائیں، ان کے اندر سخت مزاجی نہ ہو، سخت زبانی نہ ہو، معاملات میں سختی نہ ہو۔ یہ مردوں کے مقابلے عورتوں سے زیادہ مطلوب ہے، کیونکہ عورت کی خلقت ہی نرمی سے ہوئی ہے، صرف نازک اسے کہا جاتا ہے۔ عورتیں صرف نازک ہوا کرتی ہیں، ان کے اندر سختی زیب نہیں دیتی، سخت زبانی زیب نہیں دیتی، معاملات میں سختی زیب نہیں دیتی، بلکہ ان کو زیب دیتی ہے تو شرم و حیا زیب دیتی ہے، زیب دیتی ہے تو ان کے لیے نرمی زیب دیتی ہے، محبت زیب دیتی ہے۔ ان کے اخلاق میں پیار و محبت ہو تو یاد رکھے، وہ کامیاب عورت کی نشانی ہوا کرتی ہے۔ تو سب سے پہلا رکن، سب سے پہلا ستون کسی کامیاب گھرانے کے لیے پیار و محبت اس گھر میں عام ہو، راج کرتی ہو، تو وہ گھر بڑا کامیاب ہوتا ہے۔ اور دوسری چیز تعاون، ایک دوسرے کی مدد، شوہر بیوی کی مدد کرے، بیوی شوہر کی مدد کرے، اولاد والدین کی مدد کرے، والدین اولاد کی مدد کرے، تعاون کا جذبہ ہو، ایک دوسرے کی مدد کے لیے آگے بڑھے، شوہر بیوی کو اکیلا کام کرتے ہوئے نہ چھوڑ دے، بیوی اپنے شوہر کو اس کے معاملات میں اکیلا نہ چھوڑے، والدین اپنی اولاد کو ان کی تکلیفوں تنہائیوں میں نہ چھوڑے، اولاد اپنے والدین کا ہاتھ بٹائے، ان کو اکیلا کام کرتے ہوئے، اکیلا تکلیفیں سہتے ہوئے نہ چھوڑے، بلکہ ہر کوئی آگے بڑھے، آگے بڑھ کر کے ایک دوسرے کا تعاون کرے، تبھی جا کر کے یہ کامیاب خاندان، ایک کامیاب گھرانہ جنم لے سکتا ہے۔ تعاون کا جذبہ ضروری ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ گھر پہ ہوتے تو گھر کے کام میں لگے رہتے، گھر پہ ہوتے تو گھر کے کام میں لگے رہتے، اپنی بیویوں کا ہاتھ بٹاتے، اور بیویاں بھی اللہ کے نبی کے ساتھ ہوتی، آپ کی سنتوں کے پھیلانے میں اور آپ کو مشورے دینے میں وہ ان کے ساتھ ہوا کرتی، اور بیٹیاں بھی آپ کے ساتھ ہوتی۔ اس کی بڑی مثالیں ہمیں نبوی زندگی میں ملیں گی، اللہ کے نبی کی زندگی میں بڑی مثالیں اس کی ملیں گی کہ کیسے اللہ کے نبی نے بیویوں کے ساتھ تعاون کیا، بیویوں نے کیسے اللہ کے نبی کے ساتھ تعاون کیا، آپ نے بیٹیوں کے ساتھ کیسے تعاون کیا، بیٹیوں نے والدین کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس کی بے شمار مثالیں ہمیں ملیں گی۔ یہ تعاون یہ دوسرا ستون ہے جس پر کوئی ایک بہترین سالے گھرانہ ٹھہر سکتا ہے۔ اور تیسرا ستون، تیسری اہم بات، ایک دوسرے کا احترام، ایک دوسرے کا ریسپیکٹ۔ شوہر بیوی کا احترام کرے، اس کی قدر کرے، بیوی شوہر کی قدر کرے، اس کا احترام کرے، والدین اپنی اولاد کا احترام کرے، ان کی عزت کرے، اور اولاد اپنے والدین کا احترام کرے، انہیں عزت دیں۔ آپس میں احترام ہوگا، آپس میں احترام ہوگا
تو یاد رکھیں معاملات بڑے اچھے انداز سے نمٹتے ہیں، احترام نہ ہو تو معاملات بگڑ جایا کرتے ہیں، معاملات میں سختیاں آتی ہیں، گھروں میں فساد پیدا ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ تین بنیادیں ہیں جو کسی گھرانے کو کامیاب کر سکتی ہیں، یہ تین بنیادیں ہیں جو کسی گھرانے کو کامیاب کر سکتی ہیں۔ تینوں میں سے کسی ایک کا بھی مسئلہ ہو، تینوں میں کوئی ایک اگر خلل انداز ہو جائے یا خلل پذیر ہو جائے، تو یاد رکھیں وہ گھرانہ کامیاب گھرانہ نہیں ہو سکتا۔ پیار و محبت اس گھرانے میں ہو، تعاون آپس میں، ایک دوسرے کی مدد اس گھرانے میں ہو، اور ایک دوسرے کا احترام ہو، تو یاد رکھیں وہ ایک کامیاب گھرانہ بن سکتا ہے۔ اور معزز حاضرین، آج کل کی جو ایک مصیبت ہے گھروں کے بگاڑ میں، اولاد کے بگاڑ میں، بیویوں کے شوہروں کے بگاڑ میں، وہ ہے سختی۔ یہ گھریلو سختیاں گھروں کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں، اور جو بڑے بڑے خطرات، جو بڑے بڑے خطرات اسلامی معاشرے کو لاحق ہیں، اسلامی معاشرے کے لیے جو سب سے خطرناک چیزیں ہیں، اس میں سے ایک بڑی خطرناک چیز یہ گھریلو سختیاں، گھریلو ظلم، اور گھر کے اندر ہونے والے یہ سخت کلامیاں، سخت معاملات، یاد رکھیں اس گھر کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ ان الرفقہ ما كان في شيء الا زانه وما نزع من شيء الا شانه، کہ جس جگہ بھی اگر نرمی ہوگی تو وہ چیز بڑی خوبرو ہو جاتی ہے، بڑی بہترین ہو جاتی ہے، اور جہاں سے نرمیاں نکل جائیں وہ بدترین ہو جاتی ہے، قبیح ہو جاتی ہے۔ تو جس گھرانے کے اندر سخت مزاجی آ جائے، شوہر بیوی سے نرمی کا معاملہ نہ کرے، بیوی شوہر سے نرمی کا معاملہ نہ کرے، والدین اولاد کے حق میں سخت مزاج بن جائیں، اولاد والدین کے حق میں بد اخلاق اور سخت مزاج ہو جائے، تو یاد رکھیں وہ گھرانہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ گھرانہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا جو سخت مزاجی کو اپنا ایک طریقہ بنا لے۔ عنف اور گھریلو وائلیشنز اگر کسی گھر میں ہونے لگے، تو یاد رکھیں وہ گھر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ معزز حاضرین، سختی شریعت میں ناپسندیدہ ہے۔ ہاں، کچھ جگہ ضرور ہیں جہاں پر سختی مطلوب ہے، سختی ہونی چاہیے، لیکن انسان اپنی طبیعت کو سخت بنا لے، مزاج میں سختی پیدا کر لے، زبان میں اس کے سختی ہو، معاملات میں اس کے سختی ہو، وہ ہر اعتبار سے، ہر ایک سے سختی کے ساتھ محاسبہ کرے، ہر ایک کی اکاؤنٹیبلٹی وہ سختی کے ساتھ کرے، تو یاد رکھیں اس کے اندر خیر باقی نہیں رہ جاتا۔ اور اگر یہی سختیاں اپنے گھر والوں کے ساتھ ہونے لگے، اپنی بیوی کے ساتھ ہونے لگے، بچوں کے ساتھ ہونے لگے، یا بیوی کی اپنے شوہر کے ساتھ ہونے لگے، تو یاد رکھیں معاملہ اور بگڑ جاتا ہے، معاملہ اور بگڑ جاتا ہے۔ معزز حاضرین، جس پر سختی کی جاتی ہے اس کے نفسیات کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں، جس پر سختی کی جائے، جس کے ساتھ سخت معاملہ کیا جائے، جس کے ساتھ مار پیٹ کی جائے، جس کے ساتھ گالی گلوچ کی جائے، جس کے ساتھ اٹھے بیٹھے ہر قسم کے سلوک کیے جائے، اس کی نفسی حالت پر آپ تھوڑا سا غور کریں کہ اس کی کیا نفسیات، اس کے نفسیات کیا ہوں گے، اس پر کیا کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، بدنی اعتبار سے، نفسیاتی اعتبار سے، مالی اعتبار سے، ہر اعتبار سے وہ متاثر ہو جاتا ہے، ہر اعتبار سے وہ نقصان اٹھانے لگتا ہے۔ اور بعض ایسے معاشرے ہیں یا بعض ایسے گھرانے اور خاندان ہیں جن کی صفت، جن کا طریقہ ہی سختی بن گیا ہے، جو پہچانے جاتے ہیں اپنی سختی کے ساتھ، اپنی سخت مزاجی کے ساتھ، اپنے سخت زبان کے ساتھ۔ یہ بڑی بری بات ہے، یہ بڑی بری بات ہے کہ کوئی معاشرہ، کوئی گھرانہ، کوئی شخص اس کی سختی کے ساتھ پہچانا جائے۔ معزز حاضرین، سب سے پہلی سختی جو گھر میں واقع ہوئی، اور بس حاضرین، جو سختیاں ہوتی ہیں، یہ جو ظلم ہوتا ہے، یہ کئی شکل سے ہوتا ہے، کئی قسمیں اس کی ہوتی ہیں۔ سب سے اس دنیا میں سب سے پہلا ظلم جو واقع ہوا، یہ اسی قسم کے گھرانہ ظلم تھا، گھر کے اندر واقع ہونے والا ظلم تھا۔ اور تقریباً سب کو پتا ہوگا
آدم علیہ السلام و السلام کے دو بیٹے حابیل و قابیل میں مسئلہ ہو گیا، ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا۔ یہ گھر کا سب سے پہلا ظلم ہے کہ ایک بھائی نے دوسرے بھائی کی گردن مار دی، وہاں سے گھریلو سختیوں کی ابتدا ہوتی ہے، وہاں سے گھریلو زبردستیوں کی ابتدا ہوتی ہے، ظلم کی ابتدا ہوتی ہے۔ انسان نے اپنے سگے بھائی پر ظلم کیا، اپنے سگے بھائی کا قتل کر دیا، یہ ایک قسم ہے۔ اور سختی کی ایک اور قسم مار پیٹ، آپ ماریں اور ایسا مار کہ جس سے اس پر نشان پڑے، اس پر نشان پڑے، یا تو خون نکل آئے، یا وہاں کا چمڑا ہل جائے، یا فریکچر ہو جائے، یا اسی طریقے سے کوئی بھی کام کہ شوہر بیوی کو مار دے، بیوی شوہر پہ ہاتھ اٹھا دے، بچے والدین اپنے اولاد کو مار دیں۔ ضرب مبرح، یعنی ایسی مار جس کا اثر کھلے طور پہ دکھائی دیتا ہے، شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی ہے۔ شریعت نے بعض جگہ مارنے کا حکم بھی دیا ہے تو ضرب غیر مبرح، ایسی مار جو اپنا اثر نہ چھوڑے، بدن پر کوئی اثر نہ پڑے، ایسا مارنے کا حکم ملا ہے۔ ایسے نہیں کہ جانوروں کی طرح پیٹیں، جانوروں کی طرح ماریں، یہ بھی ایک سختی کی قسم ہے جو گھروں میں واقع ہوا کرتی ہے۔ اور اسی طریقے سے سختیوں کی جو قسمیں میاں بیوی کے درمیان ہو جائے کہ شوہر کسی بھی بات سے ناراض ہو جائے تو فوری طلاق کی دھمکی دے دیں، طلاق کی دھمکیاں دینے لگے، یہ بڑی سخت مزاجی ہے۔ طلاق کے بعد رہ جانا کیا ہے؟ طلاق آخری حل ہے، طلاق آخری حل ہے، یہ کوئی حرام چیز نہیں ہے، یہ آخری حل اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ لیکن وقتاً فوقتاً ہر چھوٹے بڑے مسئلے پر طلاق کی دھمکی دینا، یاد رکھیں گھروں کے بگاڑنے کا ایک ذریعہ اور گھروں کے جو وائلیشنز ہوتے ہیں اسی کی ایک شکل ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک شکل یہ بھی کہ مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو نفقہ دے، خرچ ان کا برداشت کرے، کسی مسئلے پہ ناراض ہو جائے تو ان کا خرچ روک لے، یہ بھی ایک قسم کا ظلم ہے، یہ بھی ایک قسم کا ظلم ہے جو جس کا شکار آج کل ہمارے گھر ہیں کہ بچے کو خرچہ نہ دیا، کھانا نہ دیا، پانی نہ دیا، یا اس کی ضروریات پوری نہ کی، بیوی کی ضروریات پوری نہ کی، یہ بھی ایک قسم کا ظلم ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور ظلم جو ہمارے معاشرے میں عام ہو چکا ہے، جس کی طرف احساس بھی لوگوں کو کم ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ اپنی اولاد کو کوئی چیز دینے میں انصاف سے کام نہ لیں، بعض کو محبت زیادہ دیں، بعض سے محبت کم کریں، بعض کو ہدیہ دیں، بعض کو ہدیہ نہ دیں، بعض کو کچھ ایسی سہولیات عطا کریں جو بعض دوسروں کو نہ دیے ہوں، یہ بھی ایک قسم کا ظلم ہے۔ یہ تمام چیزیں یاد رکھیں معاشرے کو بگاڑنے والی ہیں، معاشرے کو خراب کرنے والی ہیں، یہ تمام چیزیں گھر کے اندر پھوٹ ڈالنے والی ہیں اور کسی گھرانے کو سالے گھرانہ باقی نہیں رکھتی۔ اور بعض سختیاں بیویوں کی طرف سے ہوتی ہیں، یعنی شوہر کے غلطیوں کی تاک میں وہ رہنے کی، کب شوہر سے غلطی ہو جائے اس سے جھگڑا کیا جائے، کب اس سے کوئی اونچ نیچ ہو، خواہ مخواہ اس پہ شک کیا جائے، خواہ مخواہ اس کے ساتھ بدسلوکی کی جائے اور اس سے جھگڑے کیے جائیں، اس سے تو میں کی جائے، اس کی مخالفت کی جائے اور اس کے احکام کی خلاف ورزی کی جائے، یہ بیویوں کی طرف سے شوہروں پر ظلم ہے، شوہروں پر ظلم ہے۔ اور کچھ حد سے آگے بڑھتے ہوئے اپنے شوہروں کے حقوق کھا جاتی ہیں، اپنے شوہروں کے حقوق ختم کر دیں، اس کے چاہے وہ اپنے بستر کے حقوق ہو، چاہے وہ اپنے اس کے گھر کے اپنے حقوق ہو، یاد رکھیں یہ تمام حقوق جو غصب کیے جاتے ہیں یہ گھریلو سختیاں ہیں جو گھروں کو بگاڑنے کا سبب بنتی ہیں۔ یا پھر عورتیں اپنے بچوں کو ان کے والد کے خلاف اکسائیں، والد کے خلاف اکسائیں، یہ عام طور پر وہاں زیادہ ہوتا ہے جہاں پر طلاق خلے کا مسئلہ پیش آ جائے، ماں کے پاس بچہ رہ جائے تو ماں باقاعدہ بچے کو باپ سے نفرت پہ تربیت کرتی ہے، باپ سے نفرت کرنے پر تربیت کرتی ہے، اس کے دل میں بٹھاتی ہے کہ باپ غلط قسم کا شخص ہے، یہ بھی حقوق کی حق تلفی ہے، یہ بھی ظلم ہے، گھریلو ظلم ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر کسی نے ایک سے زیادہ شادیاں کر لی تو وہاں پر بھی حق تلفیاں ہونے لگتی ہیں۔
وہاں پہ اختلافیاں ہونے لگتی ہیں, اولاد کو والد کے خلاف اکسایا جاتا ہے. یہ تمام کے تمام ظلم ہے جو گھروں کو بگاڑ کر کے رکھ دیتے ہیں, جو آج کل ہمارے معاشرے کا حصہ بنے ہیں. اور اسی طریقے سے اولاد کی طرف سے اپنے ظلم, اولاد کا والدین کو نہ دیکھنا, والدین کی بات نہ سننا, ان کی خدمت نہ کرنا, ان کے ساتھ بدسلوکی کرنا, ان کے ساتھ بدزبانی کرنا, یہ تمام کی تمام وہ سختیاں ہیں, یہ وہ ظلم ہے کہ اگر کسی گھرانے میں آ جائے تو یاد رکھے وہ گھرانہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا, وہ گھرانہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اور میں خصوصی طور پر والدین کے تعلق سے کہوں گا کہ وہ اپنی اولاد کے ساتھ, اور مرد سے کہوں گا کہ اپنی بیوی کے ساتھ سخت مزاجی سے کام نہ لیں, سخت مزاجی سے کام نہ لیں, نرم معاملہ رکھیں, نرم معاملہ رکھیں. اولاد ابھی چھوٹی ہے, والد کے مقابلے اس کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہے. والدین کا مقام اس کے پاس اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کے پاس سب سے بڑا ہے. انہیں تربیت کی ضرورت ہے, انہیں سکھانے کی ضرورت ہے. بالکل اسی طریقے سے عورتیں اپنے شوہروں کے پاس قیدیوں کی طرح ہوتی ہیں, عورتیں اپنے شوہروں کے پاس بالکل ناچار اور لاچار ہوا کرتی ہیں. تو ایسے حالات میں مردوں پر واجب ہو جاتا ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں, کبھی سخت مزاجی سے پیش نہ آئے. والدین پر واجب ہو جاتا ہے کہ اپنی اولاد کے ساتھ وہ نرم مزاجی کا معاملہ کریں, سخت مزاجی سے پیش نہ آئے, ان کے ساتھ اپ وہ درگزر سے کام لیا کریں. یاد رکھیں جہاں پر سختیاں آ جاتی ہیں وہاں پر بگاڑ جاتا ہوتا ہے, اور جہاں پر سختیاں نہ ہو وہ معاشرہ, وہ گھرانہ بڑا صالح اور خوش مزاج گھرانہ بنتا ہے. تو معزز حاضرین, اپنے گھرانوں کی تھوڑی سی خبر لیں, اپنے اخلاق کی تھوڑی سی خبر لیں, اپنی زبانوں کی تھوڑی سی خبر لیں, اپنے معاملات کی تھوڑی سی خبر لیں کہ کہیں یہ سختیاں ہمارے گھرانوں کو برباد تو نہیں کر رہی ہیں. اگرچہ شیطان آپ کو دکھائے کہ آپ حق پر ہیں, آپ صحیح ہیں, آپ کو سختی کرنی چاہیے, آپ کو ہی معاملہ کرنا چاہیے, لیکن یاد رکھیں سختیاں جہاں پہ ہوتی ہیں وہ چیز بدنما ہو جاتی ہے, اور نرمی ہمیشہ خیر لاتی ہے, نرمی ہمیشہ بھلائی لاتی ہے. تو معزز حاضرین, اپنا محاسبہ کریں, اپنے گھروں کا محاسبہ کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی اخلاق اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو غفور رحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, ذرا غور کریں کہ سختیاں, یہ سخت معاملات, یہ ظلم, گھروں کے اندر ہونے والا ظلم, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کے وجوہات میں عام طور پر سب سے بڑی وجہ سختی کرنے والے کی جہالت ہوتی ہے. اسے پتہ نہیں ہوتا کہ اسے سختی نہیں کرنی چاہیے, اور سختی کی کیا سزائیں اللہ نے رکھی ہیں اسے اس کا پتہ نہیں ہوتا. اور کس کے کیا حقوق ہیں, بیوی کے کیا حقوق ہیں, بچوں کے کیا حقوق ہیں, اور شوہروں کے کیا حقوق ہیں, اور والدین کے کیا حقوق ہیں, ان تمام سے جہالت سبب بنتی ہے عام طور پر اس قسم کی سختیوں کا. وہ جانتا ہے کہ مجھے یہ کام اپنی بیوی سے کروانا ہے, اپنے بچوں سے کروانا ہے. اولاد چاہتی ہے کہ اپنے والدین سے مدد حاصل کریں, یہ چیز حاصل کریں. وہ اسے اپنا حق سمجھتے, یہ اسے اپنا حق سمجھتے ہیں, لیکن نہ وہ ان کے حق کو سمجھ پاتے ہیں, نہ یہ ان کے حق کو سمجھ پاتے ہیں, جس کے نتیجے میں عام طور پر سختیاں ہوتی ہیں. تو حقوق واجبات پہچاننے کی کوشش کریں, حقوق واجبات پہچاننے کی کوشش کریں تو سختیاں گھروں سے ختم ہوگی, حقوق ادا ہوں گے, واجبات ادا ہوں گے. اور اسی طریقے سے گھروں میں سختیوں کے واقع ہونے کے وجوہات میں سے ایک بہت بڑی وجہ یہ ٹی وی, فلم, سیریلز, یا اسی طریقے سے آج کل جو سوشل میڈیا جتنا عام ہو چکا ہے, یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ دیکھا دیکھی انسان دوسروں سے سیکھتے ہوئے یا کسی سیریل کو ریئیکٹ کرتے ہوئے, اس کی کاپی کرتے ہوئے, یا اس جیسا اپنے آپ کو بناتے ہوئے دوسروں کو ظلم کا شکار بنا دیتا ہے. والدین اولاد کو, شوہر بیوی کو, بیوی شوہر کو, اولاد والدین کو, یہ ایسا آپس میں گھومنے والا چکر ہے
کہ مختلف قسم کی برائیاں اس سے جنم لیتی ہیں. یہ جب سے گھروں میں ٹیویاں داخل ہوئی, ٹیویوں کے بعد اور آسمان کھلا, سوشل میڈیا داخل ہو گیا, تو سوائے فساد کے اور کوئی چیز گھر میں نہ آئی. شاید بہت کم گھرانے ہوں گے, بہت کم گھرانے ہوں گے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے ان کے گھریلو حالات سدھرے ہوں, ان کے گھریلو حالات میں محبت پیدا ہوئی ہو, تعاون کا جذبہ پیدا ہوا ہو, ایک دوسرے کو احترام کرنے کا جذبہ پیدا ہوا ہو. یہ بڑا کم دکھائی دے گا. ہاں, سب سے زیادہ اگر کوئی چیز ہوئی ہے تو ایک دوسرے سے لاپرواہی. سوشل میڈیا میں اتنا مشغول ہیں کہ نہ کسی کو اپنے بیوی کی فکر ہے, نہ کسی کو اپنے شوہر کی فکر ہے, نہ اولاد کی فکر ہے, نہ اولاد کو والدین کی فکر ہے. معزز حاضرین, اس نے گھروں کو بگاڑ دیا, اس نے رشتے توڑ دیے, اس نے ایک دوسرے کو قریب رکھتے ہوئے دلوں سے دور کر دیا. یہ بڑی وجہ ہے, یہ بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے گھروں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں, گھروں میں دوریاں پیدا ہونے لگی ہیں, گھروں میں ایک دوسرے پر ظلم ہونے لگا ہے. اسی طریقے سے ایک اور وجہ, کسی کو سائیکولوجیکل طور پر کوئی پریشانی ہو سکتی ہے, نفسیاتی کوئی بیماری ہو سکتی ہے, تو نفسیاتی بیماریاں سختیوں کا سبب بنتی ہیں, دوسروں سے نفرت کا سبب بن سکتی ہیں. گھر والوں کو چاہیے کہ اس کو اس کے حساب سے ٹریٹ کریں, اس کو اس کے حساب سے اس کے ساتھ معاملہ کریں, اس کو اس کے حساب کے ساتھ اس کے ساتھ لے دے رکھیں, ورنہ اس کی نفسیاتی بیماریاں سختیوں کا سبب بن جاتی ہیں. نفسیاتی بیماریاں گھروں کے بگاڑ کا سبب بن جاتی ہیں. کوئی کسی کے خلاف, کوئی کسی کے خلاف ہو جاتا ہے نفسیاتی بیماریوں کی وجہ سے. اس کی اپنی تفصیل ہے کہ کیا کیا نفسیاتی بیماریاں ہوتی ہیں, لیکن مختصر یہ کہ ہر کوئی فزیکلی ایک جیسا نہیں ہوتا, ہر کسی کا دماغ ایک جیسا نہیں ہوتا, نفسیاتی طور پر ہر کوئی گھر کا فرد ایک جیسا نہیں ہوتا. اس پہ کافی اونچ نیچ پائی جاتی ہے. ہر ایک کو ایک دوسرے کو سمجھنا ہے, اور خصوصی طور پر اگر کوئی فزیکلی یا مینٹلی کوئی چیلنج ہو تو ایسے لوگوں کے ساتھ تعامل کا طریقہ ہی مختلف ہونا چاہیے. کوئی بہت زیادہ تو کوئی بہت کم چیلنج ہوتا ہے, تو ان کے حساب سے ان کے ساتھ معاملات کیے جائیں. اور اسی طریقے سے ایک اور چیز جو گھروں میں بگاڑ کا سبب بننے لگی ہے, یہ نشہ اور چیزیں, ڈرگز, شراب, یا پھر اس قسم کی جو بھی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کی صحت کو نقصان پہنچانے والی ہیں, اور صحت سے پہلے دین کو نقصان پہنچاتی ہیں, صحت سے پہلے اس کے دین کو برباد کر دیتی ہیں, یہ چیزیں عام طور پر سختی کا سبب بنتی ہیں. شراب ام الخبائث ہے, شراب ام الخبائث ہے. شراب بندہ پی لے تو ہر گناہ اس سے کروایا جا سکتا ہے, ہر برائی اس سے کی جا سکتی ہے. معزز حاضرین, ایک مرتبہ بندہ نشے میں آ جائے, اس کے دماغ پر پردہ پڑ جائے, تو اپنے باپ کا گلا کاٹ دے, اپنی بیوی کا گلا کاٹ دے, اپنی بہن کا گلا کاٹ دے, اپنے بچوں کا گلا کاٹ دے, اسے کچھ سمجھ بھی نہیں آئے گا, اسے کچھ پتا نہیں ہوگا کہ وہ کیا کر رہا ہے. ایک نشہ ہے, ایک نشہ ہے جو بہت بڑا سبب بنتا ہے ظلم کا. تو معزز حاضرین, یہ بھی ایک بڑی گندی چیز ہے جو ہم مسلمانوں کے گھروں میں داخل ہو چکی ہے, جبکہ اسلام نے کئی سو سال پہلے ان تمام کو حرام قرار دے دیا, کئی سو سال پہلے ان تمام سے بچنے کی تلقین کر دی, ان تمام سے بچنے کی تاکید کر دی. تو یہ عام طور پر من جملہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے یہ سختیاں واقع ہوتی ہیں, اور سختیوں کے نتیجے میں جو نقصانات ہوتے ہیں معزز حاضرین, بچہ گھر سے بھاگ گیا, لڑکی گھر سے بھاگ گئی, بیوی اپنے مائیں کے آئی تو گھر دوبارہ واپس جانا نہیں چاہتی, شوہر اپنی بیوی کو رکھنا ہی نہیں چاہتا ہے. وجہ کیا ہے؟ یہی سختیاں ہیں, یہی سخت مزاجیاں ہیں, یہی غلط قسم کے معاملات ہیں کہ بیوی اپنے شوہر کے ساتھ رہنے تیار نہیں ہے, شوہر اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھنے تیار نہیں ہے, اولاد اپنے والدین کے پاس جانا نہیں چاہتی, والدین اپنی اولاد کو اپنے گھر رکھنا نہیں چاہتے. وجہ یہی ہے, وجہ یہی ہے کہ ہم نے گھروں میں وہ ماحول نہیں رکھا جو اسلام ماحول ہمیں گھروں میں دینا چاہتا ہے. ایک تعاون کا ماحول, محبت کا ماحول, اور ایک دوسرے کے احترام کا ماحول, یہ تمام چیزیں جا کر کے جب سختیاں آ جاتی ہیں تو یہی ہوتا ہے جو عام طور پر ہمارے گھروں میں دکھائی دیتا ہے. اور معزز حاضرین, یہاں یہ بھی یاد رکھیں کہ کچھ لوگ صرف بھاگتے نہیں ہیں, گھروں سے نکلتے نہیں ہیں, بلکہ بعض تو وہ ہیں جو اپنے آپ کو قتل کر لیتے ہیں, خودکشی کر لیتے ہیں. وجہ کیا ہے؟
بیوی تنگ ہے اپنے شوہر سے، شوہر تنگ ہے اپنی بیوی کی بدزبانی سے، اولاد تنگ ہے والدین کی ظلم سے، والدین کی زیادتیوں سے، اور والدین تنگ ہے اپنے اولاد کے بدسلوکیوں سے، ان کی بدزبانیوں سے، خودکشیاں ہو جاتی ہیں، یا خودکشیاں نہ ہو تو ظلم ہو کر کے قتل کر دیا جاتا ہے، کوئی مظلوم کسی ظالم کو اٹھ کر کے اس کا گلا کاٹ دیتا ہے، وجہ یہ ہے کہ اس نے اس کا ظلم ایک حد تک برداشت کیا، اس کے بعد برداشت کی اس کے اندر طاقت نہ رہی۔ تو معزز حاضرین، یہ تمام جتنا بگاڑ ہے، یہ جتنا بگاڑ ہمارے اپنے گھروں کے اندر پایا جاتا ہے، ہمارے اپنے گھروں کے اندر جو سختیاں پائی جاتی ہیں، ہمارے گھروں کے اندر جو شریعت کی مخالفتیں پائی جاتی ہیں، معزز حاضرین، ان تمام کی جڑ اگر ہم دیکھیں تو یہ سخت مزاجی، سخت زبانی، سخت معاملات اور سختی کے ساتھ کسی کا محاسبہ کرنا، معاف کرنا بھول جائے، درگزر کرنا بھول جائے، ہر کسی کو سختی کے ساتھ پکڑے، یاد رکھیں گھروں کے بگاڑ کا یہ سبب ہے، گھروں کے بگاڑ کا یہ سبب ہے، اور جہاں پر گھرانہ بگڑے گا امت کو نقصان ہوگا۔ کسی گھر کی آپ ایک اینٹ خراب کر دیں، وہ اینٹ دوسروں پر اثر انداز ہوگی، کسی گھر کی آپ ایک اینٹ نکال دیں، وہ گھر متاثر ضرور ہوگا۔ تو بالکل ہر گھرانہ اپنے اپنے اعتبار سے معاشرے میں اپنا مقام رکھتا ہے، وہ سدھرے تو اس کے سدھار کا اثر یقیناً معاشرے پہ پڑتا ہے، وہ بگڑے تو اس کے بگاڑ کا اثر بھی معاشرے پر پڑتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے اپنے گھروں کی حفاظت کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا، فبما رحمت من اللہ لنت لهم، کہ اے نبی اللہ کی رحمت تھی کہ آپ کے اندر نرمی پیدا ہوئی، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، اگر آپ سخت مزاج ہوتے، اگر آپ درست مزاج ہوتے، سخت دل ہوتے، تو کبھی آپ کے آس پاس صحابہ جمع نہ ہوتے، کبھی صحابہ جمع نہ ہوتے۔ تو معزز حاضرین، اپنے گھروں کے اندر نرمی کو رکھیں، اپنے گھروں میں نرمی کو رکھیں، اور یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا، کہا کہ بتاؤ کہ جہنمی کون ہے، بتاؤ کہ جہنمی کون ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ نے کہا کہ ہاں بتائیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ سخت مزاج، سخت زبان، سخت معاملات کرنے والا، یہ جہنمی ہے، یہ جہنمی ہے۔ تو سخت مزاج سن لیں، سخت زبان سن لیں، جو اپنی سختی چھوڑیں، یا پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دھمکی کے اندر جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے، اپنے آپ کو شمار کریں۔ معزز حاضرین، ہماری رحمتوں کا، ہمارے پیار کا، ہمارے تعاون کا، ہماری مدد کا اگر کوئی حقدار ہے تو سب سے پہلے ہماری بیویاں ہیں، سب سے پہلے ہمارے بچے ہیں، عورتوں کے لیے سب سے پہلے ان کے شوہر ہیں، ان کے اپنے بچے ہیں، والدین کے لیے ان کے اپنے والدین ہیں۔ اگر یہ تکون، یہ ٹرائنگل والدین، شوہر، بیوی اور بچے، اگر ان کے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جائیں تو معاملات سدھر جاتے ہیں، گھروں میں خیر پیدا ہو جاتا ہے، گھروں سے بگاڑ ختم ہو جاتا ہے، معاشرہ اوپر اٹھنے لگتا ہے، معاشرے میں بھلائیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان تین چیزوں کا خصوصی طور پر خیال رکھیں جو معاشرے کو سنوارتی ہیں، گھر کو بناتی ہیں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ محبت و الفت ہونی چاہیے، محبت و الفت ہونی چاہیے۔ اور میں خصوصی طور پر خواتین سے کہوں گا، خصوصی طور پر خواتین سے کہوں گا کہ وہ اپنی زبانوں پر محبت کو لائیں، اپنی زبانوں پر پیار بھرے الفاظ کو لائیں، اپنے شوہر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے نرم الفاظ رکھیں۔ اور دوسری چیز، تعاون کا جذبہ ہو، شوہر بیوی کو اکیلا نہ چھوڑ دے، بیوی شوہر کو تکلیف میں نہ چھوڑ دے، والدین اولاد کو اپنے کاموں میں ایسا ہی نہتا نہ چھوڑ دے، اور اولاد والدین کو اپنے کاموں میں اکیلا نہ چھوڑیں، ہر کوئی ایک دوسرے کا تعاون کرتا رہے۔ اور تیسری چیز، ہر کوئی ایک دوسرے کا احترام کرے، ایک دوسرے کی ریسپیکٹ کرے، تو یہی احترام ایک چال گھرانہ بناتا ہے۔ اور ان تمام کو بگاڑنے والی چیز یہ سخت مزاجی ہے، سخت زبانی ہے، سخت معاملہ ہے، جو گھروں کو برباد کر دیتا ہے۔ معزز حاضرین، اپنے دلوں کو نرم بنائیں، اپنی زبان کو نرم بنائیں، اپنے معاملات کو نرم کریں، اور سب سے پہلے ہماری نرمیوں کے حقدار ہمارے اپنے گھر والے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی، تم میں سب سے افضل وہ شخص ہے، سب سے اچھا وہ آدمی ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو۔ باہر لوگوں کے ساتھ اچھا والا اچھا نہیں ہوتا،
اچھا وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھا ہو. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِي, میں تم تمام کے مقابلے اپنے گھر میں اپنے گھر والوں کا سب سے افضل ہوں, سب سے بہتر ہوں, سب سے اچھا ہوں. تو بڑے نبی کریم علیہ السلام کی سیرت کو کہ آپ نے اپنی بیوی کے ساتھ آپ نے اپنے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی اخلاق اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک صحیح معنوں میں سچا پکا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, سورہ خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.